کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام ہے اللہ۔ وہ کون ہے، وہ کیسا ہے؟ قل هو اللہ احد، بے مثال ہے، احد بے مثال، اللہ الصمد، سب اس کے محتاج، وہ کسی کا محتاج نہیں، لم یلد ولم یولد، نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، نہ کوئی اس جیسا ہے نہ کوئی اس جیسا ہو سکتا ہے، لا تراہ العیون، آنکھوں سے نظر نہیں آتا، ولا تخالطہ الظنون، خیال بھی وہاں تک نہیں جاتا، ولا یصفہ الواصفون، سارے مل کر تعریف کریں اس کی تعریف کا حق ادا نہیں ہوتا۔ میرے رب نے خود قرآن میں بتایا وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٍ، یہ سارے درخت کاٹ کے میں قلم بنا دیتا ہوں، صرف کینیڈا کے ہی درخت کاٹ کے قلم بنائے جائیں تو ڈھیر لگ جائے گا۔ میرا اللہ کہتا ہے ساتوں بر اعظم کے درختوں کو کاٹ کے قلم بنا کے تمہارے سپرد کرتا ہوں، ساتوں سمندروں کو سیاہی بنا دیتا ہوں، والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، ساتوں سمندر سیاہی بنا دیتا ہوں اور تم سب کو سمندروں کے کنارے بٹھا دیتا ہوں، تمہارے ہاتھوں میں قلم پکڑاتا ہوں، کاغذ پکڑاتا ہوں، تم پر اپنے علم کا دروازہ کھولتا ہوں، تم میں ہر ایک علامہ بن جائے، عالم فاضل بن جائے، پھر میں کہتا ہوں یہ کاغذ، یہ قلم، یہ سیاہی، لکھو میری تعریف، لکھو کہ میں کیسا ہوں۔